बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ज़ीस टीवी HD और मैं हूं आपका होस्ट दिलावर अली भट्टी। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे बहावल नगर में होने वाले वाक़े पर। उसकी जो तफसीलात जो हमारे पास पहुंची हैं, जो ज़राए के मुताबिक हमें जो पता चला है, उसके मुताबिक कि पुलिस वालों ने जो ASI थे उन्होंने एक नाका लगाया हुआ था। नाके में उन्होंने जो है एक मोटरसाइकिल वाले को उन्होंने रोका, उसकी तलाशी दी तो उसके पास से एक वेपन जो बरामद हुआ, वो कहते हैं कि पिस्टल था। जब उन्होंने उससे पूछताछ की, उसको आपको पता है कि पुलिस का जो तरीका है कार है को, तो उसने एक अपना कहा कि जी मैं फ़लाँ जगह से आया हूँ। तो वो पुलिस वालों ने उसके घर पर रेड की। रेड करने पर उनके जो अहले खाना थे, जो घर वाले थे, उनके साथ पुलिस वालों ने वो कुछ करने की कोशिश की, यानी कि उनको मारा पीटा। उनकी जो एक लेडी थी उसको काफ़ी ज़दोकोब किया। आप वीडियो में भी देख सकते हैं कि वीडियो में भी वो लेडीज औरत जो है वो पुलिस वाले के सामने वो कह रही है, जब पुलिस को उन्होंने घिराव किया कि जी इन्होंने मुझे खुद मारा, मेरी तबीयत भी ख़राब हो गई। मैं इनको कहती, मेरे साथ जो दो एक वो थे मर्द हजरात थे, उन दोनों ने भी बयान दिया कि इन्होंने हमें मारा पीटा, हमारे कपड़े फाड़े, हमें काफ़ी ज़दोकोब किया। तो जिस घर में इन्होंने रेड की थी वो असल में वो घर था एक फ़ौजी का, एक कमांडो का, हाजिर सर्विस, जो एक छोटी था, वो सिपाही टाइप था, लेकिन वो एक था तो फ़ौजी। अब जब उसने फिर अपने वो जो साहब हैं, जो ऊपर वाले जो ब्रिगेडियर या कर्नल साहब, उनको जाके शिकायत लगाई कि जी देखें पुलिस वाले जो हैं वो ज़बरदस्ती मेरे घर में घुस आए और मेरे अहले खाना को ज़दोकोब किया, और साथ में इनका ये भी कहना था कि 1 लाख रुपए तावान भी मांगा। उनके घर वालों को किसी को उठा कर भी ले गए और उनसे जो है ना वो 1 लाख रुपए का जो उन्होंने तावान मांगा कि 1 लाख रुपए देंगे तो हम इसको छोड़ेंगे। जिसके नतीजे में फिर अफसर को था कि जी मेरे अब जो ये मतहत बंदा है इसके साथ ज़्यादती हो रही है। तो उन्होंने अपने वो पूरी पलटून पकड़ी, साथ कमांडो वगैरह सारे, वो पूरे SSG कमांडो टाइप, वो सारे उन्होंने जो थाना था उनको उसका घेराव कर दिया। और आपने वीडियो में देखा होगा कि उसको बेचारे को जो SHO था उसको तो मार के उसका बहुत बुरा हाल कर दिया, बाकी पुलिस वालों को भी यरगमाल बना लिया। आप वीडियो में भी देख सकते हैं कि 2 बेचारे पुलिस ऑफिसर जो कांस्टेबल थे वो काफ़ी दौड़ लगाई, उन्होंने कोशिश की कि हम अपनी जान बचा के भाग जाएं। एक जो था वो तो बेचारा गेट फलांग के भाग गया, लेकिन जिसके पास राइफ़ल थी दूसरा, वो बेचारा गेट से उन्होंने खींच दिया, उसको पकड़ लिया, और उसके साथ भी काफ़ी जो है ना वो ज़्यादती की गई। अब नाजरीन, बात ये असल में ये है कि ठीक है जो भी मामला हुआ, लेकिन उसको किसी और तरीके से भी हल किया जा सकता था, उसके और भी तरीक़ाकार थे। लेकिन जिस तरह से ये बदला लिया गया या जिस तरह से किया गया, हम इसकी भी मज़म्मत करते हैं। जो भी गैर कानूनी या गैर अखलाकी काम होगा हम उसकी मज़म्मत करेंगे। लेकिन PTI वालों ने कुछ काफ़ी ज़्यादा इस पर मीम्स भी बनाए हैं। उसमें वो कह रहे थे कि जी हम इस पुलिस और फ़ौज की लड़ाई में न्यूट्रल हैं। हम कुछ कह रहे थे कि जी, मैं देख रहा था कि कुछ उन्होंने कहा जी पुलिस और फ़ौज की लड़ाई में जो इनका आपस में फड्डा हुआ है, इसमें हमें समझ नहीं आ रही कि हम खुश हों या हम दुखी हों कि हमारे जो है वो पुलिस भाई जो है वो मार खा रहे हैं और जो फ़ौजी भाई हैं वो अपने दुश्मनों को मार रहे हैं। यानी कि इस तरह के काफ़ी ज़्यादा जो मीम्स ये 3-4 दिन से गर्दिश कर रहे हैं जब से ये वाक़या हुआ है, और PTI वाले काफ़ी ट्रोलिंग भी कर रहे हैं, पुलिस की भी और फ़ौजियों की। चूँकि इस वाक़े को हैंडल करने के लिए फ़ौरी तौर पर फ़ौजी क़यादत के आला अफसरान और पुलिस के IG पंजाब साहब जो हैं वो मैदान में आए, और उन्होंने आके तो इस मामले में वो सुलह सफाई करने की कोशिश की। और वो कहते हैं कि एक मिट्टी पाओ पॉलिसी अपनाई कि जी कोई इख्तलाफात नहीं है, सोशल मीडिया की ये सब बातें हैं, ये है वो। यानी कि उन्होंने काफ़ी ज़्यादा इस चीज़ को वो इग्नोर करने की कोशिश की कि अवाम के साथ जो है ना वो अच्छा एक इमेज बने, कुछ गलत बात ना हो। लेकिन आपको पता है कि सोशल मीडिया का दौर है, हर चीज़ जो है वो रोज़े रोशन की तरह आया हो जाती है। हर चीज़ की वीडियो बनी है, इन्होंने खुद ही बनाई है, इन्हीं के बंदों ने वीडियो बना के तो वो अपलोड कर दी हैं, वो सोशल मीडिया पर दे दी। और सोशल मीडिया तो आपको पता आजकल वो कहते हैं कि बस बात हुई है तो वो गई है।
تو اس لیے پھر یہاں تو یہ پہلے سوچتے کہ یہ کام نہ کرتے، ویڈیو نہ بناتے کم از کم، لیکن انہوں نے اتنا بیچاروں کے اوپر تشدد کیا کہ ہم آپ کو بتا نہیں سکتے۔ دوسرا وہ جو پولیس والے جو ہیں وہ بڑے جو نیچے لیول جو وہاں پہ تھے موقع پہ، جو ان کو بیچارے کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے، وہ بہت زیادہ جو ہے نا وہ پریشان ہے، اور وہ در سہمے میں انہوں نے دو پولیس والوں نے تو اپنی نوکری جو ہے نا وہ ریزائن کر دیا۔ انہوں نے کہا جی اگر اس طرح کی جاب ہے، اس طرح ہمارے ساتھ ہونا ہے تو ہم لعنت بھیجتے ہیں ایسی جاب پر۔ اور ایک پولیس والے نے تو بیچارے نے اپنا یونیفارم ہی جلا دیا۔ انہوں نے کہا جی میں تو اس یونیفارم کو نہیں پہنوں گا جی، اس میں ہماری عزت نہیں ہے، ہم خود محفوظ نہیں ہیں، تھانے کے اندر محفوظ نہیں ہے، بے شک وہ کوئی بھی ادارے والے آ کے ہمیں کریں، لیکن ہمارا بھی ایک وہ ہے عزت نفس ہے، ہمارے بھی کچھ چیزیں ہیں۔ تو لہٰذا انہوں نے کافی یہ نہیں ہونا چاہیے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، یہ چیزیں جو ہے نا یہ بہت غلط ہیں۔ اور دیکھیں یہ اداروں کو آپس میں نہیں ٹکرانا چاہیے، یہ ایک اداروں کا ٹکراؤ ہے، اور جو بھی افراد اس میں ملوث ہیں، چاہے وہ پولیس والے ہیں، چاہے وہ دوسرے فوجی بھائی ہیں، وہ بھی ہمارے ہی فوجی بھی ہمارے ہی بھائی ہیں، پولیس والے بھی ہمارے بھائی ہیں، ٹھیک ہے۔ جو غلط کرے گا ہم اس کو غلط کہیں گے، جو صحیح کرے گا اس کو ہم صحیح کہیں گے۔ ان کو چاہیے کہ اپنے اندر جو بندے جو غلط بندے یا چیزیں ان کو جو ہے نا وہ سمجھائیں، کچھ کام ان کو سمجھائیں، تاکہ وہ پاکستان کی اس میں بدنامی ہے، ادارے اگر بدنام ہوں گے تو پاکستان ہی بدنام ہوگا نا، ادارے بھی تو پاکستان کے ہی ہیں۔ دوسرا ہم بات کریں گے، مریم نواز صاحبہ نے اعلان کیا ہے اب جی اورنج ٹرین کے بعد بلو ٹرین اور پنک ٹرین۔ اب مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ اورنج ٹرین جو ہے وہ پہلے جو خسارے میں چل رہی ہے، جس کا پہلے بہت خسارہ جو عوام کے ٹیکس پہ یعنی کہ عوام کے اوپر بوجھ بنی ہوئی ہے، اب اسی طرز کی بلو لائن ٹرین اور پرپل لائن ٹرین چلانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ چلیں لیٹس سی، دیکھتے ہیں کہ پاکستانی عوام اس چیز کو کیسے دیکھتی ہے۔ تو لیکن یہ ہماری نظر میں تو یہ نہیں بھی ہونا چاہیے، یہی پیسہ آپ لوگوں کی تعلیم اور ایجوکیشن پہ لگائیں، تاکہ لوگ پڑھ لکھ کر کچھ ہنرمند بنیں، کچھ کام کریں اور پاکستان کی معیشت میں اپنا کردار ادا کر سکیں۔ اس کے بعد جو شہباز شریف صاحب اپنے وفد کے ساتھ گئے تھے سعودی عرب کے دورے پر، اس میں پہلے انہوں نے اعلان کیا جی سعودی عرب جو ہے نا وہ بہت زیادہ انویسٹمنٹ لے کے آ رہا ہے، پہلے $1 ارب، پھر 2، پھر 3، پھر 5، ایون کہ 8 ارب ڈالر، اور اب تو یہ سننے میں آ رہا ہے کہ کوئی 21 ارب ڈالر جو ہے نا وہ سعودی عرب جو ہے نا وہ انویسٹمنٹ کرنے جا رہا ہے۔ مجھے یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ یہ عوام کو پتہ نہیں بیوقوف سمجھتے ہیں کہ اتنے پیسے وہ انویسٹمنٹ کریں گے۔ پہلے بھی اسی باتیں بہت ہوتی تھی، باتیں تو اتنی کرتے ہیں ہمارے جو سیاستدان کوئی بھی ہیں، میں وہ کوئی خاص جماعت کو نہیں کہہ رہا، یا کوئی بھی پی ٹی آئی والے ہو جائیں، نون لیگ والے ہو جائیں، پیپل پارٹی والے ہو جائیں، جو بھی سیٹ پہ جب بیٹھ جاتا ہے تو وہ اتنی بڑی باتیں کرتے ہیں کہ عوام کو بیوقوف بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو ہم پہلے بھی انہوں نے جو دعوے کرتے ہیں کہ جی اتنے ارب ڈالر آ گئے، 5 ارب آ گیا، 10 ارب آ گئے، لیکن آتا کیا ہے اس کا 5%، 10%۔ تو اب انہوں نے 21 ارب کا اعلان کر دیا۔ 21 ارب کا کریں چاہے 21,000 ارب کا کریں، لیکن پتہ تو تب چلے گا نا جب پیسے پاکستان میں آئیں گے، انویسٹمنٹ ہوں گے، ابھی تو صرف خالی جمع وہ باتیں ہی ہیں بس، اور کچھ نہیں ہے۔ اس کے بعد ہم بات کریں گے عمران خان صاحب اور شاہ محمود قریشی پر۔ جی خان صاحب نے اور شاہ محمود قریشی نے عید نماز اڈیالہ جیل میں ادا کی، انہوں نے ایک دوسرے سے گلے ملے اور ایک دوسرے کو مبارکباد بھی دی۔ اور عید نماز کے موقع پر اڈیالہ جیل کی جو سیکیورٹی ہے وہ انتہائی ہائی الرٹ رہی، اس میں قیدی بھائی بھی ساتھ تھے، اور عید نماز کے بعد جب سب لوگ آپس میں عید مل رہے تھے تو سب قیدیوں نے عمران خان کے حق میں نعرے بازی شروع کر دی، اور بہت بلند آوازوں میں عمران خان زندہ آباد کے نعرے جو تھے وہ لگنا شروع ہو گئے۔ عمران خان زندہ آباد، قیدی نمبر 804، اس قسم کے جو یعنی کہ نعرے ہیں وہ بہت زیادہ وہاں پر اس کی گونج سنائی دی، جس سے پولیس والے بھی کافی وہ پریشان بھی ہوئے کچھ۔ لیکن ایک چیز اور ہے کہ اسی دوران ایک سیکیورٹی اہلکار نے عمران خان صاحب کی ایک تصویر لی، ان کے ساتھ ایک سیلفی بنا کے تو وہ فوراً سوشل میڈیا پر اپلوڈ کر دی۔ حالانکہ اتنی سختی ہے کہ خان صاحب کی نہ تصویر نہ وائس کچھ چیز جو ہے نا وہ لیک نہیں ہونے دی جا رہی تھی، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ چاہنے والے بھی بیچ میں ہوتے ہیں، وہ اپنی نوکری کی پرواہ کیے بغیر، اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر
اس نے سیلفی لی اور ایک تصویر دوسری نماز پڑھتے ہوئے خان صاحب کی بنائی اور فوراً سوشل میڈیا پر جو ہے وہ اپلوڈ کر دی، جس سے جو پی ٹی آئی جو ہے ٹائیگرز یا پی ٹی آئی کے جو ورکرز ہیں انہوں نے جب اپنے خان صاحب کی تصویر کو جب دیکھا تو ان کے چہروں پر بھی ایک مسرت اور ایک خوشی کی لہر دوڑ گئی۔ ناظرین یہ تھی آج کی اپڈیٹس، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو نیکسٹ جو بھی اپڈیٹس ہوں گی اس کے بارے میں بات کریں گے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔